ben için alınacak. Ben 6 saat pehle galiba mı? Bunu mu ta? Rahat mı soya hua ta? Bu da kaf dek raha hoon ki Hazreti Adem Aleyhisselam se kul bir baat kar raha hoon. Aur Hazreti Adem Aleyhisselam mujhe farmate hain, tum kya chahte ho? Maine kaha aman chahta hoon. Uske baad لائن کٹی نہیں لیکن خاموشی کا ایک وقفہ آ گیا. میں سوچتا ہوں کہ میں کچھ کہوں تو بے ادبی ہے, خاموش مسلسل رہوں تو لائن کٹ جائے گی. تو میں نے سلام کیا, فرمایا انتظار نہیں کر سکتے تو انتظار تو کر رہے ہوں. ابا نے کہہ دیا انتظار کرو. تو اس انتظار کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں آگے بڑھنا ہے, اتفاق رائے سے بڑھنا ہے. ہماری ایک اندر کی روح جو ہے وہ امن مانتی ہے. اسی لیے جب ریاست نے امن کے قیام کے لیے فوج کو میدان میں اتارا, اداروں کو میدان میں اتارا, ہمیں سپورٹ کیا, ہم امن کا ٹھیک وجہ میں اتنا کرایا ہو سکتا ہے لیکن ریاست کو قتل ہے. جب اس نے فیصلہ کیا ہم نے پہلے لہٰذا علماء کرام اس بات پر بھی غور کریں کہ ریاست کی اپنی شریح حیثیت